हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो हम लोग कई दिन से मैंने वीडियो नहीं बनाया था, इसलिए मेरी तबीयत ख़राब चल रही थी। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं कि हम 3 खलीफा के बारे में पढ़ चुके थे, हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर और हज़रत उस्मान के बारे में, और आज हम लोग हज़रत अली के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए अब शुरू करते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फोर्थ में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हिज टाइटल वॉज क्या था, शेर खुदा, यानी उसका जो लक़ब था, उसका जो टाइटल था वो शेर खुदा था, यानी खुदा का शेर, द लाइन ऑफ द गॉड, खुदा का शेर। आगे चलते हैं कि हज़रत अली वॉज अ कमेंटेटर ऑफ द होली कुरान ऑफ हाई स्टैंडिंग, एक मिनट, हाई स्टैंडिंग, ठीक है। तो in the preservation of hadith he had unique position, that is why he was called the great knowledge। ठीक है, तो पहले वर्ड मीनिंग देते हैं। कमेंटेटर मतलब आता है मुबसिर, और जो है कि होली कुरान हाई स्टैंडिंग मतलब कि ऊंचे मर्तबे वाले थे। एक स्टैंडिंग मतलब खड़ा होना होता है, कायम रहना होता है, लेकिन यहाँ जो तर्जुमा होगा ये ऊंचे, एक ऊंचे अक़दार वाले थे। ठीक है, प्रिजर्वेशन का मतलब आता है तहफ़्फ़ुज़, हिफाजत। प्रिजर्वेशन का मतलब जो आता है वो तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत आता है हदीत। ही हैड यूनिक मतलब कि मुनफरिद, अछूता, एक अलग सा, पोजीशन मतलब औकात, पोजीशन, ठीक है, लेवल भी बोल सकते हैं। डेट इज़ वाई, इसी वजह से इसको कहा जाता था। ही वॉज कॉल्ड द गेट नॉलेज। गेट मतलब दरवाज़ा आता है, नॉलेज मतलब इल्म, जानकारी। ठीक है, तो गेट नॉलेज यानी कि इल्म का दरवाज़ा। तो अब इसका तर्जमा देख लेते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक कुरान पाक के ऊंचे मर्तबे के मुबसिर थे। ठीक है, ऊंचे पाए के मुबसिर थे। ठीक है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इन द प्रिजर्वेशन ऑफ हदीथ ही हैड यूनिक पोजीशन, और हदीस की तहफ़्फ़ुज़ में, हदीस की हिफाजत में वो एक अलग, एक अछूता मकाम रखते थे, अछूता पोजीशन रखते थे। ठीक है, डेट इज़ वाई, इसी वजह से उसको ही वॉज कॉल्ड द गेट नॉलेज, इसी वजह से उसको इल्म का दरवाज़ा कहा जाता था, या इल्म का दरवाज़ा कहा जाता है, नॉलेज का दरवाज़ा कहा जाता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। हज़रत अली शिफ्टेड हिज कैपिटल एट कूफा, यानी कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने कैपिटल को, अपने दारुल हुकूमत को मुंतकिल किया, इधर कूफा की तरफ। ठीक है, हज़रत शिफ्टेड मतलब मुंतकिल करना होता है, कैपिटल दारुल हुकूमत होता है, कूफा ये एक जगह का नाम है। ठीक है, अब आगे देख लेते हैं कि हज़रत मुआविया वॉज द गवर्नर ऑफ सीरिया। ठीक है, रिफ्यूज्ड टू ओबे द ऑर्डर ऑफ हज़रत अली, सो डिस्प्यूट ग्रीव अप बिटवीन हज़रत अली एंड हज़रत मुआविया। अब इसका तर्जुमा देख लेते हैं, पहले वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। गवर्नर मतलब हाकिम, सीरिया जगह का नाम है सीरिया, और रिफ्यूज्ड मतलब इनकार करना होता है। ठीक है, ओबे मतलब इताअत करना, कहा मानना, बात मानना। ठीक है, ओबे का मतलब फरमाबरदारी करना, ओबे का मतलब आता है। तो ऑर्डर, हुक्म। डिस्प्यूट का मतलब आता है तनाज़ुआ, झगड़ा। ठीक है, और जो है कि चपकलिश वगैरह। ग्रीव अप ये बढ़ना के मतलब में आता है, बिटवीन दरमियान हज़रत अली एंड हज़रत मुआविया। ठीक है, अब तर्जमा देख लेते हैं कि हज़रत मुआविया जो है कि एक गवर्नर थे, कहाँ के, सीरिया के। हज़रत मुआविया सीरिया के गवर्नर थे, एंड रिफ्यूज्ड टू ओबे द ऑर्डर ऑफ हज़रत अली, तो उन्होंने जो है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म को मानने से इनकार कर दिया था। ठीक है, हज़रत मुआविया जो गवर्नर, सीरिया के गवर्नर थे, उन्होंने हज़रत अली के हुक्म को, हज़रत अली के बात को मानने से इनकार कर दिया था। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि सो डिस्प्यूट ग्रीव अप बिटवीन हज़रत अली एंड हज़रत मुआविया, इस वजह से, सो मतलब इसलिए, इस वजह से झगड़ा बढ़ने लगा दरमियान किसके, हज़रत अली और हज़रत मुआविया, यानी कि इसलिए, इसी वजह से हज़रत अली और हज़रत मुआविया के दरमियान झगड़ा बढ़ गया और यह बढ़ने लग गया। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि हज़रत अली was opposed by an elite group of हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर एंड हज़रत अमीर मुआविया। इस तो इसका अपोज्ड मतलब आता है मुखालिफत करना, और एलिड, ALLIED, एलिड का मतलब आता है मुत्तहिद। ठीक है, अब इसका तर्जमा देख लेते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुखालिफत की गई थी एक मुत्तहिदा ग्रुप, जिसमें कि हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत अमीर मुआविया थे, उसके खिलाफ, के ज़रिया मुखालिफत की गई थी। एक मुत्तहिद एन एलिड ग्रुप ऑफ हज़रत अला, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत अमीर मुआविया, यानी कि एक मुत्तहिदा ग्रुप हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत मुआविया के ज़रिया अपोज्ड
کیا کیا گیا تھا؟ مخالفت کی گئی تھی، کس کی؟ حضرت علی کی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک متحدہ گروپ کے ذریعے مخالفت کی گئی تھی، جس میں یہ حضرات تھے۔ اس میں کہیں کہیں پہ جو ہے حضرت عائشہ کا بھی ذکر آیا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھ لیتے ہیں، عائشہ جو ہے کہ وہ دا ینگسٹ وومن، دا ینگسٹ وائف آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھ لیتے ہیں کہ فرسٹ سول ہے نا، فرسٹ سول کے بارے میں۔ فرسٹ سول وار واز فاؤٹ ان اسلامک ہسٹری ڈیورنگ ہز پیریڈ known as the Battle of Jamal AD 656، ٹھیک ہے۔ اب فرسٹ سول کا مطلب ہو گیا گرہ یدھ، گرہ یدھ، یعنی کہ اسلام کا جو سب سے پہلا گرہ یدھ ہوا تھا وہ اسی کی مدت میں ہوا تھا، ڈیورنگ ہز پیریڈ۔ اس میں سول وار، گرہ یدھ اور کوئی ایسا ورڈ ہے نہیں جو زیادہ بھاری ہو، ٹھیک ہے۔ تو اسلام کا جو سب سے پہلا یدھ ہوا تھا، سول وار، گرہ یدھ جو ہوا تھا سب سے پہلا اسلامک ہسٹری میں، تو وہ ڈیورنگ ہز پیریڈ، وہ اسی کی مدت میں ہوا تھا، جو کہ جانا جاتا ہے نون ایز دا بیٹل آف جمال، نون ایز جو کہ جانا جاتا ہے بیٹل آف جمال، جنگ جمال کے نام سے۔ وہ کب ہوا تھا؟ 656 عیسوی میں، ٹھیک ہے۔ It was fought between the supporters of حضرت علی one side and another side حضرت عائشہ with her allies۔ دیکھ لیتے ہیں اس کا ترجمہ، کہ مطلب کہ یہاں تک تو ترجمہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اٹ واز فاؤٹ بٹوین دا سپورٹرس، یعنی یہ جو لڑائی تھی یہ سپورٹرس کے درمیان تھی، جو تابعین تھے، جو متبعین تھے حضرت علی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو لوگ سپورٹ کر رہے تھے ان کو، تو وہ ان لوگوں کی لڑائی تھی، ان لوگوں کی وجہ سے، ٹھیک ہے، ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے کہ ان لوگوں کے وجہ سے جو ہے کہ یہ جنگ چھڑی تھی، سپورٹرس کی وجہ سے۔ تو اب وہ کن کے درمیان لڑائی تھی؟ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپورٹر تھے ایک طرف، اور اینڈ اندر سائڈ، اور دوسری طرف جو ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، کس کے ساتھ؟ ود ہر ایلیز، یعنی کہ ان ایلیز کا مطلب آتا ہے متحدہ، اتحادی، اتحادی، جن لوگوں سے اتحاد کیا تھا ان لوگوں کو جو ہے کہ اتحادی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اتحادیوں سے۔ اور اینڈ اندر سائڈ، اور دوسری سائڈ حضرت عائشہ ود ہر ایلیز، یعنی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ تھیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھ لیتے ہیں کہ ان AD 657 اگینسٹ حضرت علی فاؤٹ اگینسٹ حضرت امیر معاویہ ان دا بیٹل آف صفین۔ 657 عیسوی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے کہ حضرت امیر معاویہ کے خلاف جنگ لڑے، کس میں؟ بیٹل آف صفین، صفین کی جنگ میں، ٹھیک ہے۔ ایک جنگ ہوئی تھی جس میں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت کی گئی تھی، اور حضرت علی نے حضرت معاویہ کی مخالفت کی تھی، تو وہ صفین میں ہوئی تھی، اس لیے اس جنگ کو جنگ صفین کہا جاتا ہے نا۔ تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ حضرت علی واز مارٹائرڈ کلڈ بائی عبد الرحمن بن ملزم۔ مارٹائرڈ مطلب شہید ہونا، کلڈ یعنی وہی مارا جانا، شہید ہو جانا، ٹھیک ہے، قتل کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تھے کس کے ذریعے؟ بائے عبد الرحمن بن ملزم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد الرحمن بن ملزم کے ذریعے شہید ہوئے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد الرحمن بن ملزم کے ذریعے شہید ہوئے تھے، یعنی حضرت علی کو عبد الرحمن بن ملزم نے قتل کیا تھا، شہید کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ یہ لاسٹ لائن ہے آج کا، تو آن دا ڈیمائز کا مطلب آتا ہے کہ انتقال ہونا، ٹھیک ہے۔ حضرت علی ہیز ایلڈسٹ مطلب سب سے بڑا سن، سب سے بڑا بیٹا، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حسن حسین، ٹھیک ہے۔ تو بڑا سن جو تھا، بڑا نواسا جو تھا وہ حسن تھا، تو وہ اس کا نام ہے یہاں پہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نواسا بڑا سن تھا وہ حسن تھا، اور چھوٹا جو ہے وہ حسین تھے، ہے نا۔ واز الیکٹڈ ایز دا خلیفہ، یعنی کہ حضرت علی کے انتقال کے بعد، ہے نا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد اس کے بڑا بیٹا حسن جو ہے کہ خلافت کے لیے نامزد کیے گئے تھے، الیکٹڈ مطلب چنے گئے تھے، یہ بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، اور کل جو ہے کہ حول قرآن چلے گا انشاءاللہ۔ امید کرتے ہیں کہ یہ سب انفارمیشن آپ لوگوں کے لیے بہت مفید ہوگا، اور اس سے آپ لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہوگا ضرور۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے۔ تو اگر آپ کو پسند آیا ہے، یا آپ کو اگر سمجھ میں نہیں آیا ہے یا آ گیا ہے، تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو تھوڑا سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو ہم جو ویڈیوز بنائیں گے وہ آپ کو ملتے رہیں گے، ہم جب بھی ڈالیں گے آپ کو فوراً مل جائے گا۔ تو ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔